بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نومیٹک چینل میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو آج میں لایا ہوں ایک اور بیسٹ ایڈمن کی ویب سائٹ ای کارڈ بارٹ یو ایس ڈی ٹی کے نام سے، جو ابھی لانچ ہوئی ہے۔ تو اس پہ آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کس طرح کرنا ہے، اس پہ آپ نے انویسٹمنٹ کس طرح کرنی ہے، اس پہ آپ نے ورک کس طرح کرنا ہے، وڈرا کس طرح لینا ہے، تو وہ میں آپ کو سب جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ دکھاؤں گا۔ آپ نے سمپلی کرنا کیا ہوگا کہ آپ نے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کس طرح کرنا ہے۔ اکاؤنٹ کریشن کے لیے آپ نے ویڈیو کے ڈسکرپشن پہ لنک پہ کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس اکاؤنٹ کا مین انٹرفیس آتا ہے، اس میں آپ نے اپنا ای میل جو ہے نا وہ ڈالنا ہے، اور نیچے کے دونوں آپشنز میں آپ نے سیم پاسورڈ ڈال لینا ہے، اور نیچے کے آپ نے آپشنز میں جسٹ 6 ڈیجٹ پاسورڈ ڈال لینا ہے۔ ڈیجٹس پاسورڈ جو ہے نا، یہ جو ہے وڈرا پاسورڈ ہوتی ہے، تو آپ نے اس کو جو ہے نا صرف ڈیجٹس میں ڈال کے جو ہے رجسٹر پہ کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے جو ہے اس ویب سائٹ کا مین انٹرفیس اوپن ہوتا ہے۔ آپ نے اس پہ انویسٹمنٹ کتنی کرنی ہے، منیمم انویسٹمنٹ اس پہ جو ہے وہ $12 ہے، جس پہ آپ کو 26% جو ہے وہ ڈیلی آپ کو ملیں گے۔ وی آئی پی 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، ادھر تقریباً وی آئی پی 9 تک آپ کے پاس ہے۔ آپ جتنا انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں آپ اس پہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بیسٹ ایڈمن کی ویب سائٹ ہے، آپ ضرور اس پہ جو ہے انویسٹمنٹ کر لیں۔ اگر ہم وی آئی پی 1 کی بات کرتے ہیں تو منیمم انویسٹمنٹ جو ہے ادھر 12 یو ایس ڈی ٹی ہے، اور میکسیمم 87 ہے، جس سے آپ کو ڈیلی 2 سے لے کر $14 تک آپ کی ارننگ ہوگی۔ تو ہم اس پہ انویسٹمنٹ کس طرح کریں گے، اس کے لیے آپ نے سمپلی جو ہے ریچارج پہ کلک کر لینا ہے۔ ریچارج پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے جو ہے ریچارج کا مین فیس اوپن ہوتا ہے۔ آپ نے سمپلی جو ہے اس ایڈریس کو کاپی کر لینا ہے، لیکن یاد رہے یہ ایک یو ایس ڈی ٹی ٹی آر سی 20 ایڈریس ہے۔ آپ نے سمپلی جو ہے جہاں سے بھی آپ نے اس پہ ڈپازٹ کروانا ہے، تو آپ نے ادھر ٹی آر سی 20 کے آپشن کو جو ہے وہ سلیکٹ کر لینا ہے۔ منیمم ڈپازٹ کی بات کر لیں تو 12 یو ایس ڈی ٹی اس کی منیمم ڈپازٹ ہے، جو کہ تقریباً ڈیلی آپ کو 2.1 سے لے کر تقریباً 2.3 تک جو ہے آپ کو ارننگ دے گی، جس کو آپ وڈرا بھی کر سکو گے۔ تو میں نے ابھی جو ہے اپنی انویسٹمنٹ وہ کر دی ہے، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ایسیٹس اوورویو میں آپ دیکھیں تو 12 یو ایس ڈی ٹی جو ہے میں نے ابھی اس پہ ڈپازٹ کر لیے ہیں۔ تو اس پہ میں ورک کس طرح کروں گا، ورک کے لیے آپ نے سمپلی جو ہے جانا ہے کوانٹیفائی کے آپشن پہ کلک کرنا ہے، اوپر کے آپشن کلک ٹو اسٹارٹ کوانٹیفیکیشن پہ آپ نے کلک کرنا ہے، جو ٹائمر سے اوپر ہے۔ تقریباً یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ 20 سیکنڈس تک آپ نے انتظار کر لینا ہے، تب آپ کی کوانٹیفیکیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ کوانٹیفیکیشن کمپلیٹ ہونے کے بعد جو ہے ہماری ارننگ وہ ہمارے اکاؤنٹ میں ایڈ ہو جائے گی۔ اس کو میں ہم وڈرا کس طرح کر لیں گے، تو وہ بھی میں آپ کو اس ویڈیو میں جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھاؤں گا۔ آپ نے ویڈیو کو جو ہے لازمی واچ کر لینا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2.1 یو ایس ڈی ٹی وہ ہماری ارننگ ہو چکی ہے۔ ہم نے سمپل شور پہ کلک کر لینا ہے۔ شور پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے ہم نے اسے وڈرا کس طرح لینی ہے، تو وڈرا کے لیے آپ نے سمپلی 2-3 اسٹیپس کرنے ہیں، جو کہ میں نے پہلے ویڈیوز میں بھی آپ کو سمجھائے ہوئے ہیں، ابھی میں آپ کو سمجھا بھی دوں گا۔ واپس آپ نے ہوم پہ آنا ہے، ہوم پہ آنے کے بعد آپ نے سمپلی وڈرا پہ کلک کر لینا ہے۔ تو ادھر آپ کو سلیکٹ وڈرا میٹر کا جو ہے آپشن وہ نظر آ رہا ہوگا، آپ نے سمپلی اس پہ کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ نے اپنی جو ہے وڈرا ایڈ والیٹ پلس ایڈ والیٹ پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ ایڈ ٹو پہ آپ نے کلک کر کے جو ہے آپ کے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے۔ یو ایس ڈی ٹی پہلے سے سلیکٹ ہے، ٹی آر سی 20 بھی سلیکٹ ہے۔ آپ نے جسٹ ٹی آر سی 20 کے ایڈریس کو ادھر جو ہے وہ پیسٹ کر لینا ہے۔ جہاں آپ وڈرا لینا چاہتے ہیں ادھر سے آپ نے یو ایس ڈی ٹی ٹی آر سی 20 کے ایڈریس کو کاپی کرنا ہے، ادھر پیسٹ کرنا ہے، اور نیچے کے آپشن میں آپ نے ٹرانزیکشن پاسورڈ جو ہے نا وہ پٹ کر لینا ہے، جو میں نے آپ کو ویڈیو کے اسٹارٹ میں بتایا تھا 6 ڈیجٹس، اور سبمٹ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو آپ کی جو ہے وڈرا میتھڈ وہ جو ہے سبمٹ ہو جائے گی۔ وڈرا میتھڈ جو ہے وہ سبمٹ ہونے کے بعد آپ نے سمپلی جو ہے اسے وڈرا کس طرح لینا ہے، تو آپ نے سمپلی واپس آنا ہے۔ واپس آنے کے بعد جو ہے وہی آپشن آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے۔ نیچے کے وڈرا اماؤنٹ میں آپ نے جتنی ارننگ ادھر کی ہوگی آپ نے سمپلی اس کو لکھنا ہے۔ پیمنٹ پاسورڈ وہ 6 ڈیجٹس کا پاسورڈ ہے، تو میں وہ سمپلی ایڈ کر دیتا ہوں۔ ایڈ کرنے کے بعد جو ہے ہم سمپلی جو ہے کنفرم وڈرا پہ کلک کریں گے۔ کنفرم وڈرا پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کی وڈرا جو ہے وہ آپ کے بائنانس اکاؤنٹ میں یا جہاں بھی آپ جو ہے لینا چاہتے ہیں وہاں ریسیو ہو جائے گی۔ لیکن آپ اس پہ اپنی ارننگ کو کس طرح بڑھائیں گے، تو اس کے لیے آپ نے ٹیم کو بڑھوانا ہے۔ ٹیم کے بڑھوانے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے سمپلی جو ہے نیچے آنا ہے۔ نیچے آنے کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیم کا آپشن نظر آ رہا ہوگا۔ اے ٹیم کے لیول اگر آپ ایک بندہ انوائٹ کرتے ہیں تو 11% آپ کو ملے گا، بی ٹیم کے 3% آپ کو ملے گا، اور سمپلی جو ہے سی ٹیم کا جو ہے آپ کو 1%
मिलेगा। जितना आपके रेफरल ज़्यादा होंगे उतनी आपकी अर्निंग जो है वो इंक्रीज़ होगी। तो इसके लिए आपने करना क्या है कि होम के ऑप्शन पर आना है, नीचे आपने सिंपली जो है कॉपी लिंक पर क्लिक कर लेना है और उसको जो है अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। जितना वो इस पर इन्वेस्टमेंट करेंगे उसका कुछ ना कुछ कमीशन जो है आपको मिलता रहेगा। अगर हम देखें इस पर इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो अभी हमारी जो है वो विड्रा भी रिसीव हो चुकी है। इन्वेस्टमेंट की बात हम बाद में करेंगे, आपको विड्रा प्रूफ में दिखा दूँ 2.1 USDT आप डेट टाइम सब कुछ चेक कर सकते हैं कि अभी मुझे रिसीव हो चुकी है। तो आप इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, VIP 1 के लिए आपने 12 से 87 डॉलर्स तक इन्वेस्ट करने हैं, जिसको आपसे 2 से लेकर 14 डॉलर्स आपको डेली अर्निंग होगी। अगर हम VIP 2 की बात करते हैं तो 88 से 287 तक आप जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिससे आपको 16 से 54 डॉलर्स की अर्निंग जो है वो होगी। इधर जो है आप डिफरेंट इन्वेस्टमेंट्स जो है आपको VIPs मिलते हैं, तो आपने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक यहाँ से ओपन कर लेना है। तो इसी तरह की बेस्ट एडमिन वेबसाइट के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है अपडेट मिलती रहे इसी वेबसाइट्स पे, और इस पर इन्वेस्टमेंट करके जो है आप काफ़ी सारी अर्निंग जो है वो कर सके। नीचे के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप से आप उसको भी ज्वाइन कर ले। ज्वाइन करने का शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय।